अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम जा रहे हैं रमज़ान शरीफ का फ़र्स्ट उम्रा करने के लिए और कोविड के बाद फ़र्स्ट टाइम जा रहे हैं मक्का में। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन, ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मैं आपसे मास्क के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात शेयर करना चाहती हूँ। जो एहराम की हालत में मास्क लगाता है तो उसके बारे में कुछ बातें हैं, तो मैं आपसे शेयर करती हूँ। मास्क लगाएं एहराम, क्योंकि अगर आप मास्क नहीं लगाएंगे तो आपको हरम में एंट्री नहीं करने देंगे। तो मास्क लगाना ज़रूरी है। और जो शरीयत की जो बात है, शरई बात है, वो ये है, अगर किसी ने 6 घंटे से कम मास्क लगाया तो उस पर सदका फ़ित्र, यानी कि जो सदका फ़ित्र देते हैं उसका दम होगा। और अगर किसी ने 6 घंटे से ज़्यादा मास्क लगाया तो उस पर दम वाजिब होगा, यानी कि उसको बकरी ज़िबा करनी पड़ेगी, वो भी हरम के अंदर। तो इसका भी ख्याल रखें, कानून सऊदीया के कानून का भी ख्याल रखें और शरीयत का भी ख्याल रखें। और जिसने एहराम की हालत में मास्क लगाया तो वो अपना दम दें और अल्लाह को भी राज़ी करें और गवर्नमेंट को भी राज़ी करें। तो चलिए मैं आपको आगे दिखाती हूँ। और शरई मसला है, किसी ने एहराम की हालत में इत्र या परफ्यूम लगाई तो वो नहीं लगा सकता, उस पर दम आ जाएगा। लेकिन मैंने एहराम की नियत करने से पहले परफ्यूम लगाई थी। सोचा आपसे ये बात क्लियर कर दूं कि बाद में बदगुमानी ना हो कि मैंने ना एहराम की हालत में परफ्यूम लगाई है। और जो सऊदी अरब में रह रही हैं मुकीमी, तो अगर वो उम्रे के लिए जा रही हैं तो पहले फ़र्स्ट आप अपना परमिट लें, या एतमरना से लें या तवक्कलना से लें, और उसके बाद ही आप जाएं, क्योंकि आगे चेक कर रही हैं परमिट। अगर किसी के पास परमिट नहीं है तो 10,000 रियाल गरामा है उस पर, और उम्रा भी नहीं करने दे रहे और वापस कर रही हैं। तो प्लीज़ इसका भी एहतियात कीजिए, ख्याल कीजिए और फिर जाइए आप उम्रे के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हदूद हरम के अंदर हैं हम, और हदूद हरम में दाखिल होने की बहुत बड़ी फजीलत है कि हरम के अंदर एक नेकी 1 लाख नेकियों के बराबर है और एक गुनाह 1 लाख गुनाहों के बराबर है। अल्लाह हमें गुनाहों से बचाए और हरम की ताज़ीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और चलिए मैं आपको आगे दिखाती हूँ। वैसे हम अगर हदूद हरम से बाहर हैं तो एक बार सुबहान अल्लाह कहेंगे तो एक बार ही होगा, और हम हरम के अंदर हैं तो एक बार सुबहान अल्लाह कहना मतलब 1 लाख बार सुबहान अल्लाह कहना। सुबहान अल्लाह, क्या फ़ज़ीलतें हैं। अल्लाह पाक हमें मक्के मदीने की बाअदब हाज़िरी नसीब फ़रमाए और ये फ़ज़ीलतें और ये रहमतें और ये बरकतें अता फ़रमाए। और जो ये वीडियो देख रहे हैं अल्लाह पाक उन्हें भी नसीब करे, आमीन। और जब भी कभी सफ़र करें तो पहले तो तौबा कर लें, तजदीद ईमान कर लें और सफ़र की दुआ पढ़ लें, क्योंकि ज़िंदगी का मौत का कोई भरोसा नहीं। कोई हादसा पेश आ जाए तो अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह हादसों से बचाए, लेकिन हमें ये सब करके ही सफ़र करना चाहिए। और ये तो मुबारक सफ़र है, तो सफ़र की दुआ भी पढ़ लेनी चाहिए। हमने तो उस टाइम पढ़ ली थी, लेकिन जो भी कर रहा है सफ़र तो वो भी पढ़ लें। ज़िंदगी का ये सबसे खूबसूरत सफ़र है। अल्लाह पाक हर मुसलमान को ये खूबसूरत सफ़र करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, सादत अता फ़रमाए और बार बार ये सफ़र करना नसीब फ़रमाए, आमीन। आपके साथ एक और बात भी शेयर करनी है। जो अपनी गाड़ी से आ रही हैं या तो खुदाई या किदियाना स्टेशन से वो जाएंगे तो वहाँ पर पार्किंग करेंगे और आगे जाकर बसेस पर आपको बैठना पड़ेगा, वहाँ पर 20 रियाल देने पड़ेंगे। लेकिन सबसे इजी और सबसे अच्छा ये है कि आप जाएं मोगा मक्का पर, जो अलकंदरा में है, वहाँ से जाएं और सीधा वो आपको बड़ी जो लेमोजीन है वो आपको सीधा हरम के ऊपर उतारेगी। आपको कोई बस नहीं लेनी पड़ेगी, कुछ नहीं लेना पड़ेगा, इजी वो है। लेकिन हर किसी की अपनी मर्ज़ी है, वो अपनी गाड़ी पर जाना चाहें तो वहाँ उस पर भी जा सकते हैं और इस पर भी जा सकते हैं। क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम मक्का के बहुत करीब आ चुके हैं, हरम के पास आ चुके हैं और यहाँ से अभी हम नीचे उतर रहे हैं। करम का तेरे शुक्रिया या इलाही, मैं मक्के में फिर आ गई या इलाही। अल्लाह का करोड़ करोड़ शुक्र है कि मक्का में आ चुकी हूँ और बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है। गर्मी शरीफ तजल्लियाँ फरमा रही है क्योंकि दिन का टाइम है और 11 रमज़ान मुबारक है। यहाँ पर गर्मी शरीफ तजल्लियाँ फरमा रही है, बोसे ले रही है।
رسول اللہ مون رکھے الحمدللہ میں حرم کے اندر ہوں. اتنے عرصے بعد یہ سعادت نصیب ہوئی ہے، حرم دیکھنا نصیب ہوا ہے. اللہ، میں اپنی فیلنگ ایکسپلین نہیں کر سکتی کہ میں کیسا فیل کر رہی ہوں. اللہ پاک یہ سعادت سب کو نصیب کرے دیکھنا. چلے میں آپ کو آگے دکھاتی ہوں. جو عمرے کے لیے آ رہے ہیں دن کے ٹائم آئیں تو بہت اچھا ہے، کیونکہ نہ تو کوئی رش ہے نہ کچھ، ایزی آپ عمرہ کر سکتے ہو. اور بس ایک کام کیجیے گا، ہاتھ میں امبریلا لیں، سن گلاسز لیں اور ہاتھ میں تسبیح لیں، اللہ اللہ کریں اور طواف کرنے کے لیے چلیں. کیونکہ ابھی میں جا رہی ہوں طواف کرنے کے لیے. چلے میں آپ کو دکھاتی ہوں آگے. حرم میں داخل ہوتے وقت یہ دعا بھی پڑھ لیجئے، نویت سنت الاعتکاف، یعنی کہ میں اعتکاف کی نیت سے ہوں حرم میں. اور اب یہ پڑھنے کے بعد آپ کا کھانا پینا سب جائز ہو جائے گا. اگر آپ نے یہ نہیں پڑھا تو نہ آپ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ سو سکتے ہیں. بے شک رمضان میں کھانا پینا نہیں ہوگا کیونکہ سب روزے کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن میں ویسے بتا رہی ہوں جب بھی آپ مکہ میں آئیں، حرم میں آئیں تو یہ ضرور کہیں نویت سنت الاعتکاف. اور اگر کسی نے سونا ہو تو وہ سو بھی سکتا ہے. بزرگوں سے سنا ہے میں نے، خانہ کعبہ کی طرف پہلی نظر سے جو دیکھے، جو دعا مانگے وہ قبول ہوتی ہے. تو سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ہدایت بخشش میں لکھا ہے، یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں، یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں، قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا ساتھ ہو. یہ ضرور کہہ لیں، جو بھی دعا آپ مانگیں گے وہ ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ. چلیے ابھی میں جا رہی ہوں طواف کرنے کے لیے. چلیے میں آپ کو طواف کرنے سے پہلے طواف کرنے کی نیت بھی کر لیجئے. یا اللہ عز و جل، میں تیرے گھر کا طواف کرنے کی نیت کرتی ہوں، اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور اس کو میرے لیے آسان فرما، آمین. تو چلیے طواف کرتے ہیں آگے. دوران طواف اگر کسی کو کوئی دعائیں مسورہ یاد نہیں ہے تو وہ درود شریف پڑھ سکتا ہے، استغفار پڑھ سکتا ہے، یا جو نہ دعائیں مسورہ یعنی یہ دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا، یہ بھی پڑھ سکتا ہے، اپنی مرضی ہے. درود شریف پڑھیں گے تو زیادہ برکتیں حاصل ہوں گی. یہ میرا پرسنل اوپینین ہے کہ آپ اللہ کے گھر میں آئیں اور اس کے محبوب کا ذکر کریں تو اللہ عز و جل آپ پر نظر رحمت کیوں نہیں فرمائے گا. اس کے گھر پر آ کر اس کے محبوب کا ذکر کریں، انشاءاللہ آپ کی جھولیاں مرادوں سے بھر جائیں گی اور اللہ رحم فرمائے گا ہم پر. صدا
سنیوں کو مدینے کا غم یا خدا یا الہی خدایا اجل آپ کے سر پر کھڑی ہے دکھا جلوائے مصطفیٰ یا الہی میری لاش سے سانپ پیچھو نہ لپٹے کرو عزت تو پھیلے رضا یا الہی تو عطار کو سبز غربت کے سائے تو عطار کو سبز غربت کے سائے تو عطار کو سبز غربت کے سائے عطار کو سبز غربت کے سائے اللہ اکبر اللہ اکبر اذان ہو رہی تھی ظہر کی اور ہمارا چوتھا چکر تھا تو وہ سب روک دیا گیا ہے کیونکہ اذان ہو رہی تھی. اذان کی وجہ سے طواف رک سکتا ہے تو ہمارے کام کیوں نہیں رک سکتے؟ مسلمانوں کام روک دو، جب اذان ہو تو کوئی کام نہیں کرنا چاہیے. جب خانہ کعبہ کا طواف رک سکتا ہے تو سب کام رک سکتے ہیں. ابھی نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کے بعد پھر طواف کمپلیٹ کریں گے. چلیے میں آپ کو آگے دکھاتی ہوں. جماعت ختم ہو چکی ہے تو ابھی طواف سٹارٹ ہو رہا ہے. تو بچا ہوا جو طواف جو رکا ہوا تھا چوتھا چکر تھا وہ کمپلیٹ کرنے کے لیے میں پھر سے جا رہی ہوں طواف کرنے کے لیے. تو چلیے میں آپ کو دکھاتی ہوں آگے.
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استغفر اللہ ربی من کل ذنب. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ پاک جس نے بھی دعاؤں کے لیے کہا ہے تو ان کے نام بھی جانتا ہے، ان کے کام بھی جانتا ہے، ان سب کی جائز دلی مرادیں پوری فرما. اور جن نے مکے کی حاضری کے لیے دعائیں مانگی ہیں اللہ پاک انہیں خانہ کعبہ کی مکے مدینے کی بعد اب حاضریاں نصیب فرما. اور ہمیں بھی بار بار مکہ دکھا اور سب کو دکھاؤ، سب مسلمانوں کو یا اللہ مکہ پاک کی بعد اب حاضری نصیب فرماؤ. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حاجیو کعبہ تو دیکھ چکے، حاجیو کعبہ تو دیکھ چکے، آؤ کعبے کا کعبہ دیکھیں. یا اللہ خانہ کعبہ کی زیارت کرائی، خانہ کعبہ کا دیدار کرایا، تیری مہربانی. اب روضہ رسول کی بھی زیارت نصیب فرما، اب مدینے کی بھی سعادت توفیق عطا فرما. آمین. شکریہ یا الہی، کرم کا تیرے شکریہ یا الہی. میں ابراہیم کے پاس نہیں جا سکی کیونکہ یہاں پر بہت کراؤڈ تھا اور میری امی نے منع کیا کہ کراؤڈ والی جگہ پر نہیں جانا تم نے، تو امی کی فرما برداری کی ہے، اس وجہ سے کراؤڈ والی جگہ پر نہیں گئی، ورنہ بہت دل تھا مقام ابراہیم پر جانے کا. الحمدللہ 7 اور چکر طواف کمپلیٹ کرنے کے بعد 2 رکعت نماز نفل واجب الطواف جو طواف کرنے کے بعد پڑھنی ہے وہ میں نے ادا کر لی ہیں. طواف بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے میرا الحمدللہ. الحمدللہ طواف کمپلیٹ ہو چکا ہے اور ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے تو اس کا میں نے سیکنڈ پارٹ بنانا ہے، وہ میں اپلوڈ کروں گی تو اس کا ویٹ کیجیے گا، وہ میں ضرور اپلوڈ کروں گی. آپ کو میری یہ ویڈیو مکہ کا ولاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.